اللهم لك الحمد يا نور يا نورا نوريا قبل كل نور ونورا بعد كل نور يا من له النور وبه النور ومنه النور وإليه وصلي وسلم وبارك على نورك المنير الذي خلقته من نورك وخلقت من نوره الخلق جميعا وعلى أشعة أنواره نجومه وأقماره آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون قال تبارك وتعالى في مقام آخر أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سرور کونین کا فرمان ہے سرور کونین کا فرمان ہے سرور کونین کا فرمان ہے فرمان ہے کیا فرمان ہے کہ مجھ پہ یار غار کا احسان ہے مجھ پہ یار غار کا احسان ہے ارے مجھ پہ یار غار کا مجھ پہ یار غار کا احسان ہے عرض کی صدیق نے پیش رسول عرض کی صدیق نے پیش رسول مال و زر کیا جان قربان ہے مال و زر کیا جان بھی قربان جس کا عقیدہ سب پڑھو مال و زر کیا جان بھی قربان ہے
لو زر کیا جان بھی۔ جس کی قربان ہے وہ تو آواز بلند کرے نا، جس کی قربان ہے کہ مال و زر کیا جان کیا قربان ہے، مال و زر کیا جان بھی قربان ہے۔ مل گیا تجھ کو لقب صدیق کا، صدیق کا کس قدر ابو بکر تیری شان ہے، کس قدر ابو بکر تیری، ہاں کس قدر ابو بکر تیری شان ہے، کس قدر ابو بکر تیری شان ہے۔ جانشین مصطفیٰ صدیق ہیں، صرف سنی بولے صرف سنی، ہاں جانشین مصطفیٰ صدیق ہیں، اے کس قدر عظمت کی یہ برہان ہے، کس قدر عظمت کی یہ برہان ہے۔ اور مقتا بڑا خوبصورت ہے، قرآن مجید کی آیت کا لفظ استعمال کیا سان یسنین، یہ آیت ہے قرآن مجید کی، اس کا ایک لفظ ہے سان یسنین اذ ہما فی الغار۔ اب دیکھیے شاعر نے کیسے اسے آخری مصرع میں فٹ کیا ہے۔ اے فریدی ان کی شان پاک میں، ان کی شان پاک میں سانی اسنین آیا قرآن ہے، سانی اسنین آیا قرآن ہے، اے مجھ پہ یار غار کا احسان ہے، مجھ پہ یار غار کا۔ بعد از حمد و صلات، انتہائی واجب الاحترام حاضرین مجلس شرکائے تقریب مقدس، سالانہ ہماری شان سیدنا صدیق اکبر کانفرنس ہے، اور بڑے تو اس کو احتشام کے ساتھ بڑے ذوق کے ساتھ ماشاءاللہ، اتنا وقت گزر جانے کے بعد بھی اہلیان آدوال تشریف فرما ہیں۔ یقین مانیے میں یہ صرف منہ پہ نہیں کہتا، یہ راجہ صاحب بیٹھے ہیں غلام دستگیر صاحب، ان سے پوچھئے اور دیگر دوستوں کو بھی، میں آگے پیچھے جب کہیں جانا ہوتا ہے تو میں کہتا ہوں لوگوں کو، بتاتا ہوں، بھائی پنجاب پورا پھر کے دیکھا ہے، اتنا ذوق میں نے کسی شہر میں بھی نہیں دیکھا جتنا اہلیان آدوال میں ہے، اور یہ مبالغہ آرائی نہیں ہے، حقیقت ہے۔ دو نہیں تین نہیں نہیں پانچ نسبتیں ہیں آج کی اس محفل، پانچ نسبتیں۔ پہلی نسبت کہ ہماری سالانہ سیدنا صدیق اکبر کانفرنس ہے، دوسری نسبت جلسہ معراج النبی ہے، تیسری نسبت جشن مولود علی ہے، اصل سارے کار رکھے ہیں، سمجھے جشن مولود علی، کیونکہ آپ کی ولادت بھی 13 رجب کو اسی مہینے میں ہے۔ اور نمبر 4 یہ خراج عقیدت بھی پیش کریں گے، امام الائمہ سراج الامہ امام اعظم ابو حنیفہ، کہ آپ کا وصال بھی رجب میں ہے۔ اور پانچویں نسبت یہ مہینہ
کیونکہ ہر سال ہر مہینے ہم حضور غوث اعظم کی گیارہویں مناتے ہیں، اسال ثواب کرتے ہیں، تو آج کی اس نسبت سے، آج کی اس محفل سے نسبت حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات کو بھی ہے۔ پانچ نسبتیں، پانچوں پہ بات تو شاید میں نہ کر سکوں، لیکن تھوڑی تھوڑی دو موضوعات جو میرے سامنے ان پہ کوشش کروں گا۔ حضرات، اچھا ایک گل دسو، پہلے معراج سنائیے کہ پہلے سیدنا صدیق اکبر دی شان سنائیے؟ یہ تساں فیصلہ کر لو جی۔ میرا خیال ہے نبی تو شروع ہوئیے تے ابو بکر دا پلہ پھڑ کے علی پاک دی بارگاہ چاہیے، ٹھیک ہے؟ فیصلہ منظور ہے، نبی پاک تو شروع کرنے، پھر ابو بکر، پھر علی پاک، تے پھر اگے گل موقع مانگے۔ حضرات، اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خدا کے بعد کائنات کی عظیم ترین ہستی ہیں، اس بات میں کوئی دوسری رائے نہیں، اہل ایمان کا اس بات پہ اتفاق ہے اور یہ عقیدہ ہے۔ درجات کتنے ہیں؟ عام انسان کہ تمام مقامات و درجات جہاں ختم ہو جاتے ہیں وہاں ایک مومن کی شان شروع ہوتی ہے، عام انسانوں کے مقامات کی جہاں انتہا ہوتی ہے وہاں ایک مومن کے مقام کی ابتدا ہوتی ہے، اور جہاں ایک مومن کے مقام کی انتہا ہوتی ہے وہاں صالحین کے مقام کی ابتدا ہوتی ہے، اور جہاں صالحین کے مقام کی انتہا ہوتی ہے وہاں صدیقین کے مقام کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں صدیقین کے مقام کی انتہا ہوتی ہے وہاں نبیوں کے مقام کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں نبیوں کے مقام کی انتہا ہوتی ہے وہاں رسولوں کے مقام کی ابتدا ہوتی ہے، اور جہاں رسولوں کے مقام کی انتہا ہوتی ہے وہاں اولو العزم رسولوں کے مقام کی ابتدا ہوتی ہے، اور جہاں سارے اولو العزم پیغمبروں کے مقامات کی انتہا ہو جاتی ہے وہاں مقام مصطفیٰ کی ابتدا ہوتی ہے۔ میرے نبی علیہ السلام کی حدیث کا مفہوم ہے، کعبہ معظمہ کو دیکھتے ہوئے فرمایا تھا، اے کعبہ تیری بڑی شان ہے، بڑی عظمت ہے، پر ایک مومن کی عزت تجھ سے زیادہ ہے، وہ اللہ کا گھر کہ جس طرف پاؤں لمبے کر کے بیٹھتے نہیں، لیٹتے نہیں، جس طرف منہ کر کے تھوکتے نہیں، جس طرف منہ کر کے سجدہ کرتے ہیں۔ فرمایا کعبہ بڑی شان والا ہے پر مومن کی شان اللہ کے گھر سے زیادہ ہے۔ یہ کون سے مومن کی بات ہو رہی ہے؟ یہ ہر مومن کی بات ہے، یہ ہر مسلمان کی بات ہے۔ 15 صدیوں پہ کھڑے ایک گناہگار سے مسلمان کی بھی یہی بات ہے، وہ جتنا مرضی گناہگار ہو جب تک اپنے آقا سے پیار کرتا ہے اس کے دل میں ذرہ ایمان موجود ہے، کعبے سے زیادہ اس کی عزت ہے۔ میں کہتا ہوں 15 صدیوں کے فاصلے پر کھڑا مومن اتنی عزت والا ہے، اوے جس کا کلمہ پڑھ کے یہ عزت والا بنا ہے خدا ہی جانے آقا کی عزت کیا ہوگی، اور جس کا کلمہ پڑھ کے مسلمان عزت والا بنتا ہے اللہ ہی جانے پھر ان کا شان کیا ہوگا، ان کی مقام، ان کی بلندی کیا ہے۔ اور یاد رہے، کوئی اگر آپ سے پوچھ ہی لے، بھائی اوے بچہ چپ کر کے بیٹھو، کوئی اگر آپ سے پوچھ ہی لے بھائی ہر وقت نبی نبی کیوں، ہر وقت نبی نبی کیوں، تو کہہ دیا کرو بھائی بنے جو اس کام کے لیے، آپ کو میری بات سمجھ نہیں آئی، بھائی بنے جو اس کام کے لیے ہیں، سو جس کام کے لیے بنے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ جن کو اس بات پہ خوشی ہے آہستہ سے کہہ سکتے ہیں سبحان اللہ، اللہ نے ہمیں بنائے اس کام کے لیے، ہم بنے ذکر رسول کے لیے ہیں۔ حضرات توجہ،
حدیث پاک کا جملہ ہے، فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْتُ الدُّنِيَا وَمَا فِيهَا لِعَرِّفَ كَرَامَتَكَ وَمَنزِلَتَكَ اِنْدِي، اے میرے پیارے حبیب، ہم نے دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے یہ سب کچھ بنایا ہی اس لیے ہے، لِعَرِّفَ كَرَامَتَكَ وَمَنزِلَتَكَ اِنْدِي، تاکہ دنیا کو تیری شان دکھا سکیں، دنیا کو تیری شان دکھا سکیں۔ یوں سمجھو اللہ بتا رہا ہے، اے پیارے حبیب، ہم نے آسمان بنایا تیری شان دکھانے کے لیے، ہم نے سورج بنایا تیری شان دکھانے کے لیے، ہم نے چاند بنایا تیری شان دکھانے کے لیے، ہم نے سورج بنایا تیری شان دکھانے کے لیے، توجہ، ہم نے اے پیارے حبیب تجھے سر سے پاؤں تک سجا کے بنا کے سوار کے بھیجا تیری شان دکھانے کے لیے، تیرے چہرے کی قسم کھائی تیری شان دکھانے کے لیے، تیری زلفوں کی قسم کھائی تیری شان دکھانے کے لیے، تیرے سینے کا ذکر فرمایا تیری شان دکھانے کے لیے، تیری جان کی قسم فرمائی تیری شان دکھانے کے لیے۔ اور اے میرے پیارے حبیب، 27 رجب کی رات جبریل کو مبعوث فرما کے تجھے سوتے ہوئے جگا کے، تجھے سوتے ہوئے جگا کے فرشتوں کی جماعت بھجوا کے ام ہانی کے گھر سے اٹھوا کے تجھے عرشوں کا مہمان بنایا، پوچھو مولا یہ کرم کیوں فرمایا، آواز آئے گی محبوب کی شان دکھانے، تو پھر میں کیوں نہ کہوں میرے نبی پیارے نبی، پیار سے آواز آئے میرے نبی، میرے نبی پیارے نبی، ہے مرتبہ نبی، ہاتھ بلند کر لو نبی کے دیوانوں، جھنڈے بنا کے لہرا کے پکارو میرے نبی پیارے نبی، ہے مرتبہ پالا تیرا جس جا کوئی پہنچا نہیں، پہنچا وہاں تلوار تیرا میرے، ہائے میرے عشق رسول اے نہیں ویکھدا بچہ کہ جوان ہے، اے سرکار دی عطا ہے جدے دل چ مرضی آ جاندا ہے۔ پیار سے آواز آئے میرے نبی پیارے نبی، ہے مرتبہ بالا تیرا جس جا کوئی پہنچا نہیں، پہنچا وہاں تلوات۔ اللہ اکبر کبیرہ، میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا، 124,000 پیغمبروں کو بھی وہ مقام عطا نہیں فرمایا،
حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی دنیا میں تشریف لائے ہر نبی ایک مشن لے کے آیا ہے، ہر نبی ایک گواہی دینے آیا ہے، ہر نبی ایک اعلان کرنے آیا ہے، اور وہ اعلان یہی ہے لوگو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ ہر نبی یہی کہتا رہا لوگو اللہ کی توحید کا اقرار کرو، اللہ کو ایک مانو، اسی کی عبادت کرو، اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو۔ ہر نبی کی گواہی یہی ہے، پر پوچھو تو صحیح تمام انبیاء کرام سے، اے حضرت آدم علیہ السلام آپ ابو البشر ہیں، اللہ کے خلیفہ ہیں، صفی اللہ بن کے آئے ہیں، ذرا بتائیے تو صحیح، اے جس رب کے ایک ہونے کی گواہی دیتے ہیں، ذرا بتائیے تو صحیح، کبھی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا، کبھی آنکھوں سے اسے دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا؟ آواز آئے گی نہیں نہیں دیکھا نہیں، جبریل سے سنا ہے کہ وہ ایک ہے، جبریل سے سنا ہے کہ وہ ایک ہے۔ یہی سوال حضرت ابراہیم سے کرو، اے حضرت ابراہیم آپ تو جد الانبیاء ہیں، نبیوں کے دادا ہیں، ذرا آپ فرمائیے، اور جس رب کے ایک ہونے کے اعلان کرتے رہے ہیں، جس رب کی توحید کی خاطر آگ میں چھلانگیں لگائی ہیں، جس رب کے ایک ہونے کی گواہی دینے کے لیے نمرود جیسے بدماش کے سامنے اکڑ گئے ہیں، کھڑے ہو گئے ہیں، میدان میں آ گئے ہیں، ذرا بتائیے تو سیاں، اور جس رب کے ایک ہونے کی گواہی دیتے ہیں، کبھی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا؟ آواز آئے گی نہیں نہیں دیکھا نہیں، جبریل سے سنا ہے کہ وہ ایک ہے، جبریل سے سنا ہے کہ وہ ایک ہے۔ یہی سوال حضرت عیسیٰ سے کرو، یہی سوال حضرت موسیٰ سے کرو، اے موسیٰ کلیم اللہ آپ تو کلیم اللہ ہیں، کوہ طور پہ جا کے اللہ کے خاص قرب میں پہنچ کر کے آپ نے تو اللہ سے کلام بھی فرمایا ہے، ذرا آپ فرمائیے، جس رب کے ایک ہونے کی گواہی دیتے رہے ہو، کبھی دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا؟ کہیں گے نہیں نہیں ہم نے بھی سن کے مانا ہے۔ ذرا ایمان والو عالم تصور میں جا کر سرکار کی بارگاہ میں یہی سوال آمینہ کے لال سے کرو، یہی سوال عبداللہ کے در یتیم سے کرو، یہی سوال دکھیوں کے مل جاؤ ماوا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کرو، یا رسول اللہ جس رب کے ایک ہونے کے اعلان کرتے رہے ہیں، جس رب کے ایک ہونے کی گواہی دیتے رہے ہیں، اور طائف میں جس کی خاطر پتھر کھائے، جس کی خاطر بدر احد میں جاتے رہے ہیں، ذرا ارشاد فرمائیے تو صحیح، کبھی پروردگار کو آنکھوں سے دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا؟ پروردگار کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میرے مصطفیٰ مسکرا کے جواب دیں گے، اوے میرے امتیو کیا پوچھتے ہو، میں نے اپنے رب کو دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا؟ اوے ہم نے لا مکانوں میں جا کے دیکھا ہے، پردے ہٹا کے دیکھا ہے، میرے نبی پیارے ہے مرتبہ میرے، اللہ اکبر۔ نبی رحمت شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سفر معراج کروایا، کیوں؟ تاکہ گواہی مکمل ہو جائے۔ ایک گواہی ہوتی ہے سمعی، سنی سنائی گواہی، ایک گواہی ہوتی ہے عینی، دیکھی دکھائی گواہی۔ جو دیکھ کر گواہی دیتا ہے اسے چشمدید گواہ کہتے ہیں۔ گواہ تو رب کے سارے نبی ہیں، پر میرے نبی اللہ کے چشمدید گواہ ہیں۔ اس لیے اللہ رب العزت نے یہ سفر معراج کروایا، یہ سیر معراج کروائی، تاکہ میرے حبیب علیہ السلام کی گواہی مکمل ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ اب میں بس اختصار کے ساتھ چند باتیں میں نے معراج پہ عرض کر دیں، اس کے بعد شان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف آئیں گے۔ حضرات، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معراج شروع ہوا، جو حدیث صحیح کے مطابق، توجہ بھائی میری طرف،
سب سے پہلا کام جو ہوا وہ تھا شق صدر، حضور کا سینہ مبارک چاک کیا گیا، دل مبارک نکالا گیا، اور فرشتوں نے دل نکال کے حضور کے سامنے رکھا، سونے کے ٹرے میں رکھا، اس میں انوار الہیہ بھر دیے، دوبارہ وہ دل سینے میں رکھا اور سینہ جوڑ دیا، اسے کہتے ہیں شق صدر۔ نہ کوئی ڈرپ، نہ کوئی انجیکشن، نہ سٹیچنگ، نہ ٹانکے، نہ پٹیاں، نہ دوائیاں۔ تے مزے دی بات دے وے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اے سارا کچھ اپنی اکھاں نال ویکھ رہے سن۔ یہ موج، یہ شکل کمر جو ہے نا، شکل صدر، یہ پہلی بار نہیں ہوا۔ یاد رکھیں کہ حضور کی زندگی میں چار مرتبہ شق صدر ہوا ہے، شق صدر چار مرتبہ فرشتوں نے سینہ کاٹا۔ میں ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو، جب فرشتے حضور کا سینہ مبارک چاک کر رہے تھے، خدا کی عزت کی قسم، خون کا ایک قطرہ بھی نہیں نکلا۔ بعض حضرات کو یہ سمجھ آئی کہ احد کے دن جو پتھر لگا تھا، خون نکلا تھا، تو بشر تھے تو خون نکلا تھا۔ میں نے کہا کس ظالم نے کہہ دیا کہ بشر نہیں تھے؟ کون کافر کہتا ہے کہ جو بشر نہیں تھے؟ میں نے کہا تصویر کا دوسرا رخ بھی دیکھو، اگر میرے مصطفیٰ کا احد کے دن خون نکلنا بشر ہونے کی دلیل ہے، تو شق صدر کے چار مواقع پر خون کا ایک قطرہ نہ نکلنا نور ہونے کی دلیل ہے۔ بات سمجھنے کی ہے، سمجھ آنی چاہیے۔ نور ہونے کی یہ شق صدر ہو گیا، اس کے بعد دوسرا کام تھا۔ اچھا ایک بات اس سے بھی پہلے تھی، اور وہ تھا حضرت جبریل کا حضور کو جگانا۔ یہ بھی محبت کی ایک داستان ہے کہ کیسے جگایا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے نبی پاک علیہ السلام کو جگایا۔ یاد رکھیں جگان دے دو طریقے ہوندے، یا آواز ماری دیئے تو یا ہاتھ لائی دے، دو ہی طریقے ہیں، تریجہ طریقہ کوئی نہیں۔ اس زمانے میں الارم تو نہیں تھا نا، آپ موبائل پہ الارم لگا دیں، کلاک پہ الارم لگا دیں، ایسا تو نہیں تھا۔ دو ہی طریقے تھے جگانے کے، یا تو آواز دیتے یا ہاتھ لگاتے۔ اللہ نے فرمایا جبریل نہ آواز دینی ہے تو نہ ہاتھ لڑائی، تو جگانا کے میں اللہ نے فرما قبل قدمی ہے، یہ جو تجھے پیارے پیارے ہونٹ عطا کیے ہیں نا، میرے پاک نبی کی تلیوں پر رکھ اور چوم میرے حبیب کے قدموں کو۔ علماء فرماتے ہیں حضرت جبریل جتنی بار حضور کے پاس آئے، جتنی بار حضور کی بارگاہ میں، ہزاروں مرتبہ آئے، کدی تاج پہن کے نہیں آئے۔ کدی تاجوں کے سردار کا ایک تاج ہوتا ہے، فرشتوں کے سردار ہیں حضرت جبریل، رسول الملائکہ ہیں، تمام نبیوں کے صحابی ہیں، کوئی معمولی شخصیت تو نہیں، ان کا تاج ہے نورانی۔ جب بھی آتے تھے تاج اتار کے آتے تھے، لیکن معراج کی رات جب آئے تو تاج پہن کے آئے۔ اس میں حکمت تھی، اس میں راز تھا کہ حضرت جبریل جب بھی حضور کی بارگاہ میں آتے ہیں تاج اتار کے آتے ہیں، جب معراج کی رات آتے ہیں تاج پہن کے آتے ہیں۔ رب بتانا چاہتا ہے اے جبریل، جب تو میرے حبیب کے قدموں کو بوسہ دے رہا ہوگا تو دنیا دیکھے گی فرشتوں کے سردار کا تاج ہے اور محمد عربی کے قدموں میں پڑا ہوا ہے۔ بچے چھوٹے چھوٹے جی شرارتاں کر دیں، چھوٹے چھوٹے بچے جی شرارتاں کر دیں، وہ شیطان کرواندا ہے۔ حضور دا ذکر سنو کنی برکت ہے، یہ بچیاں دا شیطان بھی نس گیا ہے نا، بچیاں بھی انج سکون تاری ہو گیا ہے۔ کیوں؟ یہ ساریاں برکتاں نبی پاک دے ذکر دیا نے۔ میں عرض کر رہا تھا اعلیٰ حضرت نے اس مقام پہ قلم اٹھا اور فرمایا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کرے، تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں، رکھتی ہیں کتنا وقار اللہ اکبر ایڑیاں۔
रखती हैं कितना वकार। अल्लाह अकबर एड़ियां, उन एड़ियों की शान क्या बताऊं, जिन एड़ियों पे फरिश्तों के इमाम जिब्रील का भी ताज पड़ा हुआ है। हजरत जिब्रील अमीन हुजूर को लेकर के सवारी पे बिठा के, बुर्राक पे बिठा के चल पड़े। नबी पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, हुजूर फरमाते हैं कि मेराज की रात मुझे ले जाया गया, उसरिया अला मूसा फी लैलतिन, उस रात औकमाकाल अलैहिस्सलाम, मुझे उस रात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास से गुजारा गया। इंद कब्र ही के अल्फाज भी हैं और बाज रिवायतों में इंद कब्र ही के अल्फाज नहीं है। इंदल कसीब अल अहमर, कसीब अहमर एक जगह का नाम है, इस जगह के पास कब्र है हजरत मूसा की। हुजूर फरमाते मैं वहां से गुजरा, वहां से गुजरा तो क्या देखा, वहुआ काइम युसल्ली फी कब्रिही, मूसा अलैहि सलाम अपनी कब्र में खड़े थे और नमाज पढ़ रहे थे। मूसा खड़े थे और नमाज पढ़ रहे थे। अच्छा, युसल्ली दा माना नमाज पढ़ना भी होता है, तो दुरूद पढ़ना भी होता है। उलमा बाज ने कहा इससे मुराद है नमाज पढ़ रहे थे, ते बाज आशिकों ने कहा नमाज दा केड़ा वेला, ना इशा दा वेला ना तहज्जुद दा वेला। जब हुजूर दी सवारी गुजरन लगी ना, अल्लाह ने फरमाया मूसा मेरा महबूब आवन लग गई, जरा खड़ा हो जा ते हुजूर दी जात ते दुरूद पढ़ दे। बाज ने इसका माना युसल्ली का दुरूद पढ़ना किया। बरहल जो भी था, दुरूद था या नमाज थी, युसल्ली का लफ्ज हदीस में, वहुआ कायम, मूसा खड़े थे, युसल्ली नमाज पढ़ रहे थे, कहां फी कब्री ही, अपनी कब्र में। अच्छा, ए नबी कब्र विच नमाजा भी पढ़ लेंदे? मैं कह जी बिल्कुल, नबी पढ़ लेंदे ने, क्योंकि नबी जो है, और नबी जो है, ते जे मूसा नबी होवे ते कब्र विच नमाज भी पढ़े ते दरूद भी पढ़े। ईमान नाल दस दे सही, हुजूर अपनी कब्र च दरूद सुन भी नहीं सकते? और जे मूसा अलैहि सलाम पढ़ सकते ने ते हुजूर सुन भी सकते ने, क्योंकि जिंदा जो है, जिंदा जो है। अच्छा, नबी पाक अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया वहुआ कायम, वो खड़े थे नमाज पढ़ रहे। तवज्जो जरा मेरे अल, एक बंदा मोटरसाइकिल ते जाए 60 दी स्पीड ते, ज्यादा नहीं, राह विच एक बंदा हाथ बन के खलो जाए, वो लंघदियां लंघदियां में ध्यान मारे ते उन्हें पता लग जाएगा क्यों खलोता है। बोलो ते सही, वो पता लाने वास्ते रुकना पड़ेगा ना, ते उन्हें पूछना पड़ेगा भाई खलोण दी नीयत दस, क्योंकि मुंह ते बोर्ड ते लगा कोई नहीं, भाई ये की पिया करता है, हाथ बन के बंदा एवं ते खलो सकता है, जरूरी ते नहीं पता भी हो नमाज पे पढ़ रहा है। समझ आई दे गल दी, पता ना हो बंदा हाथ बन के खलोता हो नमाज का वेला ना हो तो पूछना पड़ेगा भाइया की पिया करना है, या बाद में जदों दे हरकात सकनात वेखोगे रुकू और सुजूद वेखोगे फिर पता लगेगा भई ये नमाज पे पढ़ दस, ते जे लंघदियां लंघदियां नजर पवे ते पता नहीं लगता की पिया करदा है। ते हुजूर नबी पाक 60 दी स्पीड ते नहीं सी जा रहे, नबी पाक दी तेजी हुजूर दी अपनी रफ्तार नहीं सी, ए रफ्तार सी बुर्राक दी, और रफ्तार किन्नी सी, जिथे ओदा ओदी निगाह दा नुक्ता इंतहा सी ओथे ओदा पहला पैर सी, इतनी तेजी के साथ बुर्राक पे सवार हुजूर जा रहे हैं। यूं नजर मारी मूसा अलैहि सलाम की कब्र को देखा, उन तवज्जो मेरे अल करया जे, मूसा अलैहि सलाम की कब्र को देखा, कब्र में खड़े मूसा अलैहि सलाम को देखा, मूसा अलैहि सलाम के सीने को देखा, सीने में मौजूद दिल को देखा, दिल में मौजूद नियत को देखा। मेरी गल जे तुसी समझे नहीं, भाई लंघदियां लंघदियां छड़ा मूसा अलैहि सलाम नु नहीं वेखिया, उन्हां दी नियत भी वेखी, भाई केड़ी नियत नाल खलोते ने। अब मूसा अलैहि सलाम कहां है जी, ते कबर इस जान दी शाय है कि उस जान दी? नहीं भाई, उस जान दी शाय है, ये आलम है बरजख है, दबिया तुसी दफनाया इत्थे वे, लेकिन वो है इत्थे नहीं, ओदा जहान बदल गया है, ओदा जहान बदल गया है, वो आलमे बरजख में है, आप आलमे दुनिया में हैं, दो जहान अलग हो गए, फर्क आ गया, खंदक आ गया दरमियान में, दरमियान में फासला आ गया, अब हुजूर हैं आलमे दुनिया में, हजरत मूसा हैं आलमे बरजख में, जहान बदल गए हैं, हजरत मूसा आलमे बरजख में, हुजूर आलमे दुनिया में, एक जहान विच खलो के मेरे पाक नबी
نبی نے نظر ماری تے دوجے جہان وچ کھڑے حضرت موسیٰ دے دل نو ویکھیا، دل دی نیت نو ویکھیا، او چلو من لو آقا برزخ وچ نے، تے جس طرح آقا عالم دنیا چ بیٹھ کے برزخ دے حالات ویکھ لیندے نے، اسی طرح میرے آقا عالم برزخ تشریف فرما ہو کے عالم دنیا دے حالات وی ویکھ لیندے۔ سمجھ آئی دی گل؟ جی ایتھے بہ کے آقا نے اس جہان وچ اس جہان دے بندے نو ویکھیا تے اودے دل دا حال ویکھیا، ایویں آقا اپنی قبر شریف چ موجود ہو کے ساڈے گناہگاراں دے دلاں دے حال وی ویکھ رہے نے۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں سرے عرش پر ہے تیری گزر، سرے عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے وہ نہیں جو تجھ پہ آیا نہیں۔ سے آواز آئے بلغ لولا بے کاما کشف تو بے جمال ہی حسنت جمی اوخی سا سلو عادت بناؤ، عادت بناؤ حضور کی نعتیں پڑھنے کی، میں اکثر یہ جملہ کہا کرتا ہوں، یہ عادت اتنی مضبوط کرو آنکھیں بند ہو جائے جہان بدل جائے، قبر میں پہنچے فرشتے پوچھے من ربوں کا ما دینوں کا ما کنت تقول فی حق حاضر رجل، بتاؤ تو صحیح اس سونی صورت والے کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا، عادت اتنی مضبوط ہو جائے اس وقت بھی پکار کے کیسا کہ بلغ لولا کشف تو جا پہ جمال ہی حسنت جمی اوخی سا صلو۔ اب کوئی کہے نہیں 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 ہو نہیں سکتا، کیویں ہو جاتا ہے، کیویں ہو سکتا ہے بھائی ایتھے دی عادت اوتھے وی نال ہوے، کیویں ہو سکتا ہے؟ آؤ تمہیں حضور کا فرمان سناؤ، جامع ترمذی کی روایت ہے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ سفر سے واپس آئے، آگے کہنے لگے یا رسول اللہ ہم سفر پہ جا رہے تھے، ہم نے دیکھا ایک مقام پہ پہنچے ہیں، اچانک بڑی پیاری سی آواز میں، بڑی سونی سی آواز میں کوئی پڑھنے والا قرآن کی سورہ ملک کی تلاوت کر رہا ہے، سورہ ملک کی تلاوت کر رہے، بڑی پیاری سی آواز آ رہی ہے، حضور پڑھنے والا نظر نہیں آتا پر اس کی آواز آتی ہے، پڑھنے والا پڑھ رہا ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر۔ بڑی پیاری سی آواز میں سورہ ملک کی تلاوت کر رہے، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہاں قبر تھی، کوئی قبر والا قرآن پڑھ رہا تھا، اور پھر حضور نے فرمایا ہی المانعات والمنجیات تنجیہ من عذاب القبر، وہ سورہ ملک جو ہے یہ عذاب روکنے والی ہے، یہ عذاب سے نجات دلانے والی ہے۔ میں یہاں پہ جملہ کہنا چاہتا ہوں، توجہ میری طرف، میں کہتا ہوں لوگو سورہ ملک پڑھنے کی عادت بن جائے، سورہ ملک تو اتنی لج پال ہے یہ قبر میں ساتھ ہوتی ہے، میں کہتا ہوں میرا نبی تو لج پالوں کا بھی لج پال ہے۔ تو پھر پیار سے عادت بنا کے پڑھو بلغ لولا بے کام صدقے کشف تو جا پہ جمال ہی حسنت جمی س
صلو علیہ. یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے، یہ فرشتے دیکھ رہے ہیں حضور کی بارگاہ میں خبریں پہنچا رہے ہیں، یا رسول اللہ دن کو مزدوری کرنے والے، دن کو اپنے کام کاج کرنے والے، دن کو دکانوں پہ بیٹھنے والے، دن کو اپنے کاموں میں مصروف رہنے والے، یا رسول اللہ تھکے مندے آپ کے غلام رات کے 12 بجے بھی حضور بڑے ذوق سے آپ کی نعتیں سنا رہے تھے. بلغ اللولا بے کاما. آؤ ذرا اس کا معنی بھی بتاؤں، اس کا مطلب کیا ہے؟ بلغ اللولا بے کمال ہی کا مطلب کیا ہے؟ شیخ سعدی شیرازی فرماتے ہیں، لوگو کسی نے کہا حضور کو جبریل لے گئے تھے، جبریل نہ ہوتے تو میرے نبی نہ جاتے. کسی نے کہا رف رف لے گیا تھا، رف رف نہ ہوتا تو میرے نبی نہ جاتے. کسی نے کہا نور کا براق لے گیا تھا، براق نہ ہوتا تو نبی نہ جاتے. شیخ سعدی نے قلم توڑ دیا، فرمایا بلغ اللولا بے کمال ہی. اوے لوگو غور کرو، نہ جبریل لے گیا تھا، نہ براق لے گیا تھا، نہ نور کی سیڑھی لے گئی تھی، نہ رف رف لے گیا تھا، میرا نبی تو خود اپنے کمال سے گیا تھا. بلغ اللولا بے کاما کشف تو جا بے جا مالے ہی حسنت جمیع اوخیصا صلو. گل مکائیے، نبی پاک علیہ السلام کے زمینی سفر کی حد اختتام ہے مسجد اقصا. یہ مسجد اقصا کیوں منتخب ہوئی؟ ایدی وجہ میں جمعے تے بیان کر چکے ہیں، جنہاں نو نہیں پتا ہو پوچھ لے آجے دوجیاں کولو، تاکہ پتا ہوئے نا جمعے تے ٹائم نال آنا ہے. ٹھیک ہے، محرومی جس ٹائم ہوندی ہے نا بندے نو کسی شہدی، پھر دل کردا ہے چلو اگلی بار میں بھی جاواں گا تے میں بھی سن لواں. اچھا، مسجد اقصا میں آخری زمینی سفر کا اختتام مراد ہے. حضرت جبریل پہنچے، حضور ساتھ ہیں، تمام انبیاء کرام پہلے سے موجود ہیں. پہلے حضور نے دو گانا دو نفل پڑھائے، نفل پڑھانے کے بعد حضور نے تمام انبیاء کے بعد خطاب خصوصی فرمایا. اچھا ایک گل ذرا توجہ نال سنیا جے، عام بندے ہون، عام مسکین بندے، ذمہ دار، کاروباری حضرات، تاجر، دنیا دار، جیڑا داڑی والا مرضی تساں پھڑ کے اگے کھڑے کر لو، نماز دا ویلا ہو جائے، اپنے تو بہتر بندہ جیڑا لگے انہوں نماز پڑھانے واسطے کھڑا کر لو. جی سارے ہی نبی ہون، گل سمجھو ذرا. علماء فقہا نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے، اگر سارے ہی اہل علم ہو تو پھر جماعت دا حق کینوں ہے؟ پھر جماعت کون کرائے گا؟ شرعی طور تے حق کے دے کے وہ نماز پڑھائے؟ علماء نے ترتیب بیان کی ہے، فرمایا سب سے پہلے اعلم، جو سب سے بڑا عالم ہو وہ امامت کا حقدار ہے. علم میں سب برابر ہوں، سارے عالم ہیں، بڑے تو بڑے برابر علم. فرمایا ثم الاقرا، پھر جو بڑا قاری ہو وہ نماز پڑھا ہے، جس کی قرات اچھی ہے، جس کی آواز اچھی ہے. اچھا جو سارے ہی قاری ہوں، پھر علماء نے ترتیب بیان کی تھی ثم الاسن، پھر وہ نماز پڑھائے جس کی عمر سب سے زیادہ ہے، بزرگ. اچھا اگر سارے بڑھے ٹھیڑے ہوں، ایک کو جڑے یا جوان، عمر میں سب برابر ہوں، تو پھر فرمایا ثم الاحسن وجہا، پھر جڑا بوتا سونا ہوئے، پھر جڑا بوتا سونا. اچھا اے نبی سارے نے پچھے، نبیوں میں سب نبی علماء اہل علم ہیں، علم آدم الاسماء کلہا کا تاج رکھنے والے حضرت آدم موجود ہیں. چاہیے تو تھا نماز وہ پڑھاتے کہ علم آدم الاسماء کلہا، اللہ نے انہیں کلی علم عطا کیا ہے، تمام چیزوں کے نام پتا ہے، قرآن میں ہے، تو چاہیے تھا وہ بڑے عالم ہیں وہ نماز پڑھاتے. حضرت جبریل نے حضور کو پکڑ کے مصلی امامت پہ کھڑا کر دیا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی، نبیوں کی جماعت میں سے بھی اگر علم والا سب سے بڑھ کر کوئی ہو سکتا ہے تو وہ محمد عربی کی ذات ہے. نبیوں کی جماعت میں سے سب سے بڑھ، لوگ حضور کے علم کو تولتے پھرتے ہیں، میں نے کہا خدا کا خوف کرو، اوئے نبیوں کی جماعت میں سے بھی جو عالم ہو اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں.
پھر دوجا نمبر ہے کاری جڑا بہتا کاری ہوئے حضرت داؤد نبی قرات کردے سن رب دا کلام سنا دے سن پرندے کھلو جاندے سن ہوا چل دی ہوئے رک جاندی سی رکی ہوئے چل جاندی سی ایک ایک مجلس وچ حضرت داؤد نبی دے کولوں چالی چالی ہزار افراد دے جنازے اٹھ دے سن روایات وچ موجود ہے ہزاراں دی تعداد لوگ فوت ہو جاندے سن ایڈی سونی آواز ایڈی سونی قرات چاہی دا تے ایسی بھئی او اگے ہوندے لیکن نبی پاک علیہ السلام نے مصلی امامت تے کھلو کے دس دتا اوے نبیوں کی جماعت ساری آلہ ہے ساری کاری یہ قرآن ہے سب کی آواز پیاری ہے پر سب سے جو فخر القرآن ہے وہ میرا نبی ہے فخر القرآن تمام انبیاء قرآن سے بڑے کاری حضور کی ذات پھر اگلا نمبر ہے سم الاسن جدی عمر بوتی ہے حضور نبی پاک دی عمر کنی ہے صاحب کر لو کنی عمر مسلمانوں اب بولو تے صحیح 63 برس حضور کی عمر ہے 63 برس اچھا حضرت نوح علیہ السلام دی عمر ایک روایت ویچے 1100 سال ایک روایت ہے 1300 سال 950 سال جڑے نا اے انہ دی تبلیغ دا دورانی ہے عمر نہیں عمر ایدنا عمر 1100 سال تے ایک روایت وچ 1300 سال اینی عمر آلے نبی کھلوتے نے چاہی دا تیسی مسلح تے او کھلون دے لیکن نبی پاک علیہ السلام نے مسلح تے کھلو کے دس چڑے آئے میری ظاہری عمر نہ ویخ میری ظاہری عمر نہ ویخ کہ 63 برسے ویخ رب میں نو بنایا کدو سے حضرت جبریل دی میں بس اختصار نال گل اشارہ کر کے گڈر چلنا جبریل نو حضور نے پوچھا جبریل عمر کنی جے عرض کیتی حضور عمر دا تے پتہ کوئی نہیں ایک ستارہ طلوع ہوندا 70,000 سال تو بعد او تارا میں 72,000 واری ویکھیا ہے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا انا ذالک الکوکب او جڑا ستارہ 70,000 سال تو بعد طلوع ہوندا ہے تے تو اونوں 72,000 واری ویکھیا ہے او میں تے محمد مصطفیٰ ساں وہ ستارہ میں ہی ساں جنہوں تو ویخ دا رہے ہیں نبی پاک دی عمر سب تو زیدہ پھر سم الاحسن وجہا جڑا سونا ہوئے او نماز بڑھائے نبیوں کی جماعت میں تو یوسف نبی بھی کھڑے ہیں جن کا حسن دیکھ کے بے پردہ حسن دیکھ کے مصر کی عورتیں انگلیاں کاٹ لیتی ہیں وہ بھی کھڑے ہیں چاہیے تو یہ تھا وہ نماز پڑھاتے نبی پاک کو دیکھ کے تو کسی نے انگلی نہیں کاٹی حضور کو دیکھ کے تو کسی نے گلا نہیں کاٹا بلکہ حضور کو دیکھ کے لوگ دیکھتے تھے اچھا پھر نماز ان کو پڑھانی چاہیے تھی حضور نے مصلی امامت پہ کھڑا ہو کے بتا دیا اللہ نے جتھے اپنا حسن مکا چھڑے ہے او ذات مصطفیٰ ہے اچھا اے بھی گلدہ سوال دا جواب دے چھڑا بھئی یوسف علیہ السلام نو ویکھ کے انگلیاں کٹیاں تھے حضور نو ویکھ کے نہ کٹیاں اے دی کی وجہ ہے یاد رکھو نبی پاک علیہ السلام دا حسن مبارک بے پردہ نہیں سی با پردہ سی حضور دے حسن تے رب پردے ڈالے سن کنے پردے سن 70,000 پردے نے نبی پاک دے حسن تے جے حسن تے پردے نہ ہوندے تے کسے نو ویکھن دی تاب ہی صحابہ اکرام 1,24,000 نے لیکن حضور دا حلیہ بیان کرن والے صحابہ صرف 25 یا 26 نے باقی صحابہ نے ویکھیا پر ویکھ کے بھی نہیں ویکھیا حضرت حسان بن ثابت فرما دے میں نبی پاک نو ویکھدا ساں تے اپنی اکھاں تے ہاتھ رکھ کے ویکھدا ساں کہ حضور دے چہرے دی چمک نل میری بینائی نہ زائل ہو جائے آخری بات معراج کے حوالے سے اور شان صدیق اکبر پر چلیں گے تھکتے نہیں ہوں گے پکی گل حضرات نبیوں نے خطابات فرمائے آخری خطاب ہوتا ہے خصوصی خطاب انبیاء کے گروہ میں خصوصی خطاب فرمایا میرے نبی نے جڑے حضور دا خطبہ سننا چاہ دیں اچھی آواز نہ بولو میرے نبی فرمانے لگے الحمدللہ الذی ارسلنی رحمت للعالمین وجعل امتی امتا خیر امت اخرجت للناس وجعل امتی امتا وسطا وجعل امتی هم الاولون والآخرون وجعلنی فاتحا وخاتمہ
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اے گروہ انبیاء اللہ کی بڑی شانے ہیں اس کی تمام تعریفیں ہیں اس کا شکر ہے کس بات پر شکر ادا کیا جا رہا ہے فرما اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے تمام نبیوں نے خطاب فرمایا ہے پر کسی نبی نے خطاب کے دوران اپنی تقریر کے دوران اپنی امت کا ذکر نہیں فرمایا میرے نبی نے اپنی امت کی شان بیان فرمائی ہے اندازہ تو کرو لوگو سننے والے نبی ہیں بیان کرنے والے امام الانبیاء ہیں اور شان بیان ہم گناہگاروں کی ہوتی ہے حضور کتنے رحیم ہیں کتنے کریم ہیں کتنے حریص ہیں کتنے رؤوف الرحیم ہیں نبیوں کی جماعت کے سامنے بھی حضور نے اپنی امت کا ذکر فرمایا فرمایا میری امت کو رب نے بہترین امت بنایا میری امت کو رب نے درمیانی امت بنایا اور پھر حضور نے فرمایا وجعلنی وجعل امتی ہم الاولون والآخرون میری امت اول بھی ہے آخر بھی ہے اول بھی ہے آخر بھی ہے اول بھی ہے آخر بھی ہے توجہ میری طرف میں کہتا ہوں لوگوں جو اول ہوتا ہے وہ آخر نہیں ہوتا جو آخر ہوتا ہے وہ اول نہیں ہوتا یہ کیسی بات ہے حضور نے فرمایا میری امت اول بھی ہے میری امت آخر بھی ہے علماء فرماتے ہیں مسئلہ یہ ہے لوگوں حضور یہ بتانا چاہتے ہیں اے میری امت دنیا میں آنے کے لحاظ سے سب سے آخر میں آئی ہے پر جنت میں جانے کے لحاظ سے سب سے پہلے جائے گی میرے نبی پیارے مرتبہ میرے نبی ہے مرتبہ تیرا میرے آئے پڑھو تو صحیح ذرا اچھا تساں ہولی ہولی پڑھنا تے میں بھی پھر ہولی ہولی پڑھاں گا میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ بالا ہاں میرے میں کنجوس تے کوئی نہ میرے نبی پیارے نبی ہے مرتبہ پالا تیرا جس جا کوئی پہنچا نہیں پہنچا وہاں اللہ نبی پاک علیہ السلام معراج تو واپس تشریف لے آئے لوکاں کیا کیویں گئے نہیں ہو سکدا پوری جماعت پورا گروہ ابو جہل دے کول اوئے اکی ہو گیا ہے حضور نے کہو جا اعلان کر چھڑے ہے نبی پاک علیہ السلام دے جتنے دشمن سن سارے تساں سن چکے ہو پہلے علامہ صاحب کولوں ایک گل لیکن توجہ فرماؤ ایک گل عرض کرنا چاہنا نبی پاک علیہ السلام دے معراج دا پہلا صدیق ابو بکر صدیق ہے اچھا صحابہ کرام کے بارے میں ہم سب کا عقیدہ ہے توجہ بھائی ادھر صحابہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے جتنا مرضی ولی ہو جتنا مرضی بڑا ولی ہو نمازیں اس کے پلے ڈھیروں ہوں روزے بے شمار ہوں حج و زکات بے صدقات مقام ولایت پر مقام نقیب پر مقام نجیب پر مقام قطبیت پر مقام ابدالیت پر مقام غوثیت پر بھی فائز ہو جائے سارے جہاں کے غوث مل کر بھی ایک صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے او صحابی جنہیں ایک نماز بھی نہ پڑھی ہوئے او دا مقابلہ بھی نہیں ہو سکتا اچھا اے نہ سمجھیا جب صحابی نمازہ نہیں سن پڑھ دے صحابی سن نمازاں چھڑ دے نہیں سن پر ایک گل اے وے انج بھی ہویا ہے کتنے لوگ ایسے تھے جو کلمہ پڑھتے تھے ساتھ ہی میدان جنگ میں فوراں شہید ہو گئے
ਇੰਜ ਵੀ ਤੇ ਹੋਇਆ ਨਾ ਬਈ ਉਧਰੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ ਸਹਾਬੀ ਬਣੇ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ਹੀਦ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਕੀ ਸੀ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਫਰਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਵਕਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਰੋਜ਼ਿਆਂ ਦਾ ਵਕਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹਜੋ ਜ਼ਕਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਸਹਾਬੀ ਜਿਹਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਹਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜ਼ਕਾਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਵੀ ਵਲੀਆਂ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝਿਆ ਜੇ ਜ਼ਰਾ ਵੋ ਵੀ ਨਬੀਓ ਸੇ ਵੋ ਵੀ ਵਲੀਓ ਸੇ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਵੋ ਵੀ ਤਮਾਮ ਸਾਲਹੀਨ ਸੇ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਤੁਝੇ ਇਬਾਦਤ ਸੇ ਜੋ ਮਕਾਮ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਮਿਲਤਾ ਰਹੇ ਪਰ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਕੋ ਜੋ ਮਕਾਮ ਮਿਲਾ ਹੈ ਯੇ ਇਬਾਦਤ ਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਸੇ ਮਿਲਾ ਯੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਸੇ ਮਿਲਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਘੱਟ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਰਹੇ ਯੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਸੇ ਮਿਲਾ ਬਾਬਾ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਯਾਰੇ ਗਾਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਯਾਰੇ ਮਜ਼ਾਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬੜੇ ਕਰੀਬੀ ਯਾਰ ਤੇ ਬੜੇ ਪਹਿਲੇ ਯਾਰ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਮੇਂ ਸਹਾਬਾ ਕੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਤਾ ਉਲਾਇਕ ਹੁਮੁਲ ਮੁਮਿਨੂਨ ਹੱਕਾ ਯੇ ਸੱਚੇ ਮੋਮਿਨ ਹੈ ਯੇ ਕਿਆ ਹੈ ਕੌਣ ਉੱਚੀ ਫਿਰ ਉੱਚੀ ਸਾਰੇ ਸਹਾਬਾ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਸਹਾਬਾ ਸੱਚੇ ਮੋਮਿਨ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਕਹਤਾ ਉਲਾਇਕ ਹੁਮੁਲ ਮੁਮਿਨੂਨ ਹੱਕਾ ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਯਾਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਸਹਾਬਾ ਸੱਚੇ ਮੋਮਿਨ ਹੈ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਬੱਕਰੀਆਂ ਟੁਰ ਪਏ ਜੇ ਸਾਰੇ ਵੇਖੋ ਵਟਸਐਪ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸਾਰੇ ਜਾਣ ਗਏ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਬਹਿ ਜਾਏ ਵੇਖੋ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣ ਗਿਆ ਤਵੱਜੋ ਬਈ ਇੱਧਰ ਤਵੱਜੋ ਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਇੱਧਰ ਸਾਰੇ ਸਹਾਬਾ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਫਰਮਾ ਉਲਾਇਕ ਹੁਮੁਲ ਮੁਮਿਨੂਨ ਹੱਕਾ ਇਹ ਸੱਚੇ ਮੋਮਿਨ ਹੈ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਮੇਂ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਯਬਤਗੂਨ ਫਦਲਮ ਮਿਨ ਅੱਲਾਹ ਵਰਿਦਵਾਨਾ ਸਿਰਫ ਮੋਮਿਨ ਨਹੀਂ ਮੁਖਲਿਸ ਵੀ ਹੈ ਮੋਮਿਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੁਖਲਿਸ ਵੀ ਹੈ ਯਬਤਗੂਨ ਫਦਲਮ ਮਿਨ ਅੱਲਾਹ ਵਰਿਦਵਾਨਾ ਕੋਈ ਸਹਾਬੀ ਕੋਈ ਕਾਮ ਰਿਆਕਾਰੀ ਕੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ ਕੋਈ ਸਹਾਬੀ ਕੋਈ ਕਾਮ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਕੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਰੱਬ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਕੇ ਲੀਏ ਕਰਤੇ ਹੈ ਉਨਕੇ ਇਖਲਾਸ ਕੀ ਗਵਾਹੀ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇਤਾ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਤਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹੁਮ ਵਰਦੂ ਅਨਹ ਯੇ ਸਹਾਬਾ ਵੋ ਹੈ ਜਿਨ ਸੇ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਰੱਬ ਇਨ ਸੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਯੇ ਖੁਦਾ ਸੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਫਰਮਾਤਾ ਸੀਮਾਹੁਮ ਫੀ ਵਜੂਹਿਹਿਮ ਮਿਨ ਅਸਰਿ ਸੁਜੂਦ ਓਏ ਕਿਸੇ ਸਹਾਬੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਨੂਰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਨਬੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਯੇ ਸਾਰੀ ਸਿਫਤੇ ਜਮਾਤ ਸਹਾਬਾ ਕੀ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਰੱਬ ਨੇ ਜਮਾਤ ਸਹਾਬਾ ਕੋ ਮੋਮਿਨ ਕਹਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਰੱਬ ਨੇ ਜਮਾਤ ਸਹਾਬਾ ਕੋ ਮੁਖਲਿਸ ਕਹਾ ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਰੱਬ ਨੇ ਜਮਾਤ ਸਹਾਬਾ ਕੋ ਮੋਮਿਨ ਮੁਖਲਿਸ ਕਹਾ ਔਰ ਨੂਰੁਨ ਅਲਾ ਨੂਰ ਕਹਾ ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਜਿਸ ਜਮਾਤ ਕੋ ਰੱਬ ਨੇ ਮੋਮਿਨ ਕਹਾ ਜਿਸ ਜਮਾਤ ਕੋ ਰੱਬ ਨੇ ਮੁਖਲਿਸ ਕਹਾ ਤਵੱਜੋ ਉਸ ਜਮਾਤ ਕੇ ਲੀਡਰ ਕਾ ਨਾਮ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹੈ ਤਵਜੋ ਬਾਈ ਤਵਜੋ ਤਵਜੋ ਬਾਈ ਕਿਆ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਕੰਜ਼ੁਲ ਉਮਾਲ 11ਵੀਂ ਜਿਲਦ ਸਫ਼ਰ ਨੰਬਰ ਇਸਕਾ 251 ਹਦੀਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਾਵੀ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਅਸਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਆਪ ਪਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੋਕ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਬਸ ਬਾਕੀ ਮਾਨਣਾ ਨਾ ਮਾਨਣਾ ਮੁਕੱਦਰ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ
اچھا حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اور جب بی الی السما معراج کی رات مجھے آسمان کی طرف بلند کیا گیا فما مررت بسماء الا وجدت اسمی مکتوبا محمد الرسول اللہ و ابو بکر الصدیق خلفی کہتے حضور فرماتے میں جس آسمان سے گزرا سات آسمان ہیں جس آسمان سے گزرتا رہا ہر آسمان پر لکھا ہوتا تھا محمد الرسول اللہ و ابو بکر الصدیق خلفی محمد اللہ کے رسول ہیں اور ابو بکر ان کا خلیفہ ہے ہر آسمان پہ لکھا ہوتا کنز الامال کی حدیث ہے توجہ ذرا میرے دب کی آنکھوں سبحان اللہ اچھا بھائی میں بڑی اختصار کے ساتھ باتیں آگے چلاؤں گا دوسری حدیث سنو اچھا اے کوئی چھوٹا جا بندہ میں یعنی کہ میں حضرت ابو بکر صدیق دی گل کراں منہ نکا تے گل وڈی ہے آؤ نہ کسے وڈے تو پوچھئے تے ساڈی نظر تے پھر علی تے جا کے رک دی ہے سانو کوئی آکھے ولیاں چو ولی تلاش کرو وڈا تلاش کرو اسا تے آکھاں گے ساڈا پیر علی ہے نبی دا ویر علی ہے حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون علی علی وہ ہے کہ طہارت جے دے نکاح وچ اے گل بڑی وڈی میں کیتی ہے طہارت جے دے نکاح وچ تے حسن جی دی اولاد پیار سے بولنا سبحان اللہ طہارت جس کے نکاح میں ہے حسن جس کی اولاد ہے اور ولایت جس کے در کی خیرات ہے اسے علی المرتضیٰ کہتے ہیں اسے تو پھر میں کیوں نہ کہوں میں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا علی میں مرید ہاں علی ہاتھ چھڑ ہاتھ کھڑے کر لو نبی پاک دے پتہ لگے سنی ذکر علی پہ کر دے کیونکہ اساں دسنا لوکاں نو اساں دسنا دنیا نو اساں چھڑا صدیق دے نعرے نہیں مار دے اساں علی پاک دے نعرے بھی مار دے میں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا علی میں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا علی میرے پیر دا سوالی دنیا دا ہر ولی حضرت علی پاک تو پوچھئے نا بھئی آپ ہی فرماؤ صدیق نو کیویں مننا ہے تے کنا کو مننا ہے حضرت علی المرتضیٰ فرماتے المستدرک علی الصحیحین مستدرک علی الصحیح امام حاکم کی کتاب اس کی جلد نمبر چار تے صفحہ نمبر بھی چار حق چار یار ٹھیک ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ تشریف فرما سن خوشی دے موڈ وچ سن خوش طبی دے موڈ وچ سن کدی کدی بندہ ہوندا ہے نا یاراں بیلیاں قریبیاں دوستاں نال بندہ خوش طبی کردا ہے مسکراہٹ ہوندی ہے خوش ہوئے اچھی اچھی گلاں حضرت علی خوشی دے موڈ وچ سن کسے پوچھیا یاراں دا سناؤ اپنے یاراں بیلیاں دا سناؤ حضرت علی دا جملہ خدا دی قسمیں بڑا پکا تے زبردست جملہ جے اے دل دی تختی تے نوٹ کریا حضرت علی پاک نے فرمایا میرے یار اوے جڑے مصطفیٰ دے یار سن سارے علی دے یار نے کسی انہاں آکھے نہیں نہیں سارے یاراں دی گل نہیں کیتی ابو بکر دی سناؤ نا ابو بکر صدیق دے بارے کو دسو حضرت علی پاک نے فرمایا مجھ سے پوچھتے ہو تو پوچھو ذاک امرؤن سماہ اللہ صدیقاً علی لسان جبریل و محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرے کو پوچھ دیو تے سنو سیدی ابو بکر او جوان ہے جنوں رب نے جبریل دی زبان تو می صدیق آکھے تے نبی دی زبان تو می صدیق جنوں رب جبریل دی زبان تو بھی آکھے ہے صدیق تے نبی دی زبان تو بھی آکھے ہے صدیق میں ایک بندے دی گل سنی میں بڑا حیران ہویا اس آکھے صدیق نو صدیق نبی بنایا ہے ابو بکر نو صدیق نبی بنایا ہے تے میں نے کہا یہ تیری عقل کا مرض ہے کہ جسے ابو بکر جسے مصطفیٰ بنائے اسے خدا کچھ نہیں بناتا یہ تیری عقل کا مرض ہے
तुमने कहा कि ये नबी का बनाया हुआ सिद्दीक है। मैंने कहा ठीक है, इसी पे राजी हैं, क्योंकि हमने पढ़ा है ना कुरान, मा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयू यूहा। मेरे नबी दी जुबान चो कदी मर्जी नाल जुमला नहीं निकलिया, हुजूर जदों भी बोले ने खुदा दी मर्जी नाल। ठीक है, मंजूर है सानू अबू बकर नु सिद्दीक नबी बनाए। ये भी गल समझ आ गई, नबी चाहे तो किसी सिद्दीक भी बना छड़ दे। सिद्दीक बड़े होंगे पर सिद्दीक अकबर अबू बकर ही है। अल्लाह अकबर। अच्छा, दूसरी रिवायत हजरत अली और मुर्तजा से ही सुनाने लगा हूँ, और ये भी किताब अल मौजमुल कबीर के अंदर इमाम तिबरानी की किताब है, इसकी जिल्द नंबर 1 और सफा 55 पे हदीस मौजूद है। हजरत अली अल मुर्तजा रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, उन जिला इस्म अबी बकर मिन समा सिद्दीक। हजरत अली फरमाते हैं कि अबू बकर का नाम जो है ना सिद्दीक, ये जमीनी नहीं आसमानी है। असा अबू बकर नु सिद्दीक मने है ते किसे छोटे बंदे दे आखण ते नहीं मनेया, अली दे आखे ते मने है। ते असा अली नु मौला मने है ते किसे ऐरे गहरे दे आखे ते नहीं मनेया, असा नबी दे आखे ते मने है ते उमर दे आखे ते मने है। नबी आखे असी अली मौला जे, हजरत उमर मुबारक दिती सी, या रसूल अल्लाह तुसा फरमा रहे हो ते उमर मन रहे है, मेरा भी मौला ते हर मोमिन दा मौला। असा अली पाक, ये तो आपस में शीर व शकर है भाई, किस चक्कर हम साहबा की कुश्तियां क्यों कराते हो? हम लड़ाते नहीं साहबा को, कुश्तियां नहीं करवाते। हाँ, कर सकते हो तो साहबा से प्यार करो, कर सकते हो तो हुजूर की निस्बतों का एहतराम करो, कर सकते हो तो हुजूर की निस्बतों का अदब करो। तवज्जो जरा। अच्छा, मैं मुकाइए गल जी। अच्छा, तवज्जो जरा। ये हजरत अबू बकर सिद्दीक दा असां जिक्र पे सुनने आते बयान करने आ, कोई बंदा पूछ सकता है किने कीता है, कैदी सुन्नत है? हजरत अबू बकर सिद्दीक का जिक्र करना किसकी सुन्नत है, सुनना किसकी सुन्नत है, दाद देना किसकी सुन्नत है, सुभान अल्लाह कहना कैदी सुन्नत है? आओ 10 छटा मुस्तदरक अल सही है, तीसरी जिल्द है, सफा 72 है। इमाम अहमद ने फसाइल सहाबा में नकल किया, जिल्द पहली सफा 351। हदीस मौजूद है, नबी पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमासन, हुजूर ने फरमाया किनु? हजरत हसान बिन साबित नो। ये हसान बिन साबित हुजूर दे नात खान ने, दरबारी नात खान। अच्छा, हुजूर ने हजरत हसान बिन साबित नो फरमाया, हल कुल तफी अबी बकरिन शैया। मेरी शान ते बड़ी बयान की जे अबू बकर दे बारे में भी कुछ लिखे आज, कोई अबू बकर सिद्दीक के बारे में भी आपने कुछ कहा है, कोई शेर कोई मिसरा, क्योंकि वो शायर थे। हजरत हसान बिन साबित कहने लगे, नाम या रसूल अल्लाह, हाँ हुजूर मैंने अबू बकर की शान भी लिखी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमा, कुल अन असमाऊ, सुना मैं सुनांगा। हुजूर खुद फरमा रहे, मेरे सामने मेरे यार दी तारीफ कर, मेरे सामने अबू बकर सिद्दीक दा कसीदा पढ़। अब हजरत हसान बिन साबित कहने लगे, जेड़ा पहला लफज सी ना वो कुरान दी आयत दा लफज है। हजरत हसान बिन साबित कहने लगे, सानी अस्नैन फिल गार अल मुनीफ वक़द ताफ अल अदुव बिही इज साइद अल जबल फकान हिब रसूलिल्लाह कद अलिमु मिन अल बरियत लम यादिल बिही रजुला। हसान बिन साबित ने हुजूर के सामने हजरत सिद्दीक की शान बयान की, और पहला लफज था सानी असनैन, हुजूर गार विच तुहाडा साथी सी। ए शान बयान कौन पिया करदा है? सहाबी रसूल। ते सुनदा कौन है पिया? इमामुल अंबिया। मैं यहां पे जुमला अर्ज करना चाहता हूं, तवज्जो तलब, बड़ी तवज्जो चाहूंगा। मैं कहता हूं नबी पाक की जिंदगी का एक एक सांस बड़ा कीमती है, हर सांस हुजूर का बड़ा कीमती सांस है, एक एक लम्हा बड़ा कीमती है। इतना कीमती लम्हा हो और गुजर किस में रहा है? आए हाय हाय,
इतना कीमती वक्त है मेरे नबी का और गुजर रहा है अबू बकर की शान सुनने में। ऊंची आवाज से बोलो, इतना कीमती वक्त है अब मेरे नबी का और मेरे नबी ने सुन के फरमाया ए हसन बिन साबित सुन ले। हुजूर मुस्कुरा पड़े, इतना मुस्कुराए कि दांत मुबारक जाहिर हो गए। हुजूर खुश हो गए और खुश होके मुस्कुराए। सुम्मा काला सदकता या हसन बहुआ कमा कुलता। ए हसन तूने सच कहा है, मेरे सिद्दीक दी इयो इशान है जड़ी तू बयान कर छड़ी है। पता चला सिद्दीक अकबर का जिक्र सुनने की फरमाइश करना सुन्नत है मेरे नबी की। ऊंची बोल सुभान अल्लाह। सिद्दीक अकबर के जिक्र के सुनने की फरमाइश करना सुन्नत है मुस्तफा की। और जिक्र बैठ के सुनना सुन्नत है मुस्तफा की। और सुन के खुश होना सुन्नत है मुस्तफा के। की समझ दियो, एवे बैठे हैं अद्धी रात तक ये सुन्नत अदा करने अपने आका दे। ते यारां दा जिक्र करिए, यार खुश हो ही जांदे ने। ते एडा पक्का यार, एडा गूढ़ा यार। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक दिन एक रिवायत में हजरत अबू बकर सिद्दीक खुद फरमाया करते थे कि मेरी ख्वाहिशात क्या है। तारीख मदीना दमिश्क के अंदर हदीस मौजूद है, रिवायत मौजूद है हजरत अबू बकर का अपना फरमान। तीन ख्वाहिशें थी हजरत अबू बकर की। पहली अन नजर इला वजह का व इनफाक माली अलई का वल जुलूस बैन यदई का। हुजूर मेरी ख्वाहिश वे निगाह मेरी होवे ते चेहरा आप दा होवे। निगाह मेरी होवे ते चेहरा आप दा होवे, वेखदा रवां। दूजा फरमा इनफाक माली अलई का, हुजूर माल मेरा होवे ते जात तुहाडी होवे। त्रीजा फरमाया वल जुलूस बैन यदई का, हुजूर बारगाह तुहाडी होवे ते अबू बकर दा बहना होवे। मैं कदी उठ के जावां ही ना, हर वेले तुहाडी बारगाह च। और आका ने फिर कबूल के नहीं फरमाया, कबूल के नहीं फरमाया, जिवें हजरत अबू बकर ने वेखिया किसी होर नहीं वेखिया। जदों भी साहबा वेखदे सन कोई दूजा त्रीजा बंदा हुंदा सी, पर अबू बकर इंज वेखिया, एक नबी सी, एक सिद्दीक सी, त्रीजा खुदा दा जलवा सी। अल्लाह फरमाता सान यस नहीं ने इज होमा फिल गार, इज होमा जब वो दोनों थे गार में, गारे सोर में। हजरत सिद्दीक हैं, नबी हैं और अल्लाह की जात है, है ना, कोई और तो नहीं है। हजरत अबू बकर सिद्दीक की निगाह है और हुजूर का चेहरा है, और हुजूर की निगाह है, अबू बकर सिद्दीक का चेहरा है। मैं यहाँ पे एक जुमला कहना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ जिसने एक बार हालत ईमान में मेरे नबी को देखा, कायनात के सारे वली उसकी अजमत नहीं पा सकते। ओए जिसने तीन दिन और तीन रातें मुस्तफा के चेहरे के सिवा कुछ देखा ही ना हो, और जिन्हें तीन दिन तीन रात हुजूर दे चेहरे तो बगैर कुछ वेखिया ही नहीं है। सामने हुजूर दा चेहरा होवे तो कोई डिस्टरबेंस भी ना होवे, को परेशान करने वाला भी ना होवे। मैं तो कहना होना तीन दिन गुजारे ने, न खादा न पीता। किसी रिवायत च कोई नहीं अबू बकर ने समान खड़िया होवे बन के ते गारे च बह के खादा होवे, नहीं। ये किसी रिवायत च मैं नहीं पढ़िया, मैं नहीं पढ़िया। ये मैं एक गल अर्ज करना चाहना, दीदारे यार सामने होवे ते भुख किनू लगे है। नबी पाक अलैहिस्सलाम दी अपनी आदत सी ना, आप दो दो महीने तक रोजे रखते सन। हुजूर ते भुख प्यास परेशान नहीं सी करदी। हुजूर फरमाते सन मैं अपने रब को खा भी लैना, रब को पी भी लैना, मैं अपने रब को रात गुजारना। बहुआ युतइमुनी व युस्किनी, मैनू खवा छड़ दे मेरा अल्लाह, मैनू प्या भी मेरा अल्लाह छड़ दे। हुजूर की तो ये सूरत हाल है ना। और हजरत अबू बकर सिद्दीक ने क्यों नहीं खाया, हुजूर का चेहरा वेख वेख के ही रज दे रहे ने। तीन महीने रची खलकत वेख, यूसुफ के नानी जिन्ना मोहम्मद अरबी डिठा, और रज गए दुई जहां। जिन्होंने हजरत यूसुफ को देखा तीन महीने तो उनको भूख नहीं लगती थी हैं। अल्लाह अकबर। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया सिद्दीक करना है। जनाबे सिद्दीक ने कपड़े फाड़ के सुराखों में दे दिए और खुद गोद पे कमीज रखा, अपनी कमीज को उतार के रखा, सराना बनाया और आका से कहा हुजूर तशरीफ लाइए, अबू बकर की गोद आपके सर के लिए हाजिर है। मैं एक जुमला बड़ी तवज्जो से आपके आपकी तवज्जो चाहते हुए अर्ज करना चाहता हूँ, अर्श अल्लाह का
چاہتا یہ ہے کہ مصطفیٰ کے قدم لگ جائیں۔ اونچی بولو، عرش یہ چاہتا ہے، عرش یہ چاہتا ہے مجھ پر حضور کے قدم لگ جائیں۔ میں کہتا ہوں کیا کہنے صدیق تیری گود کے، اور تیری گود میں قدم نہیں ہے، سر مصطفیٰ ہے۔ تیری گود میں قدم نہیں ہے، حضور کا سر ہے۔ اور میں یہ جملہ کہہ دوں تو چھوٹا نہیں ہے، بہت بڑا جملہ ہے، توجہ سے سنیے گا۔ میں کہنا جس ویلے حضور دا سر صدیق دی گود وچ سی، مینوں او ویلا انج لگدا ہے کہ جویں عرش تو وی اونچی ہے گود صدیق اکبر دی۔ اللہ، حضور نے سر انور رکھا، اور یہ پہلی بار نہیں رکھا، حضور نے علی پاک کی گود میں بھی رکھا سر۔ یہ دس ہے، یہ دس ہے، گود علی دی ہووے یا گود صدیق دی ہووے، سرکار دی مرضی ہے وے جتھے دل کرے حضور سر رکھ لین دے، تینوں پریشان ہون دی لوڑ کوئی نہیں، ٹھیک ہے، تینوں فرق کرن دی لوڑ کوئی نہیں۔ نبی پاک نے دسیا میرا دل کرے تے نبی علی دی گود وچ رکھاں، تے دل کرے تے صدیق اکبر دی گود وچ رکھاں۔ میں کہنا جدوں نبی راضی تے پھر تینوں کدی تکلیف؟ حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پہلو میں سلا لیا، پہلو میں سلا لیا۔ یہ ایک چھوٹی بات نہیں ہے، میں نے ایک بندے کو سنا، اس نے کہا کوئی نہیں چھوٹی گل ہے، کعبے چ بت ہو سکتے، نبی پاک دے دوالے، معاذ اللہ نے غلط لفظ بولیا، لیکن میں کسی دا نام تے نہیں لیا۔ بولو تے صحیح، ساڈا مقصد کسی دے تنقید کرنا تے نہیں، اساں اے محفل کسی دے تنقید واسطے تے نہیں سجائی۔ کیوں سجائیے؟ بھائی نبی دا یار ساڈے تے خوش ہو جائے، کہ جد یار خوش ہو جان تے پھر یاراں دے یار خوش ہو ہی جاندے نے، اے مقصد ہے ساڈا۔ بس گل وچ عرض کر رہے ہاں، انہیں آخیا نہیں جی کعبے چ بت ہو سکتے ہیں، نبی پاک دے گرد کوئی اور بندہ نہیں ہو سکتا نیڑے۔ میں آخیا اللہ کعبے چ بت برداشت کر سکتا ہے، محبوب دے جسم تے مکھی برداشت نہیں کر سکتا۔ اے تینوں پتہ ہی نہیں ہے، تجھے خبر ہی نہیں ہے، وہ کعبہ ہے اور یہ کعبے کا کعبہ ہے، وہ اور بات ہے، یہ اور بات ہے۔ رب کعبے میں بت برداشت کر لیتا ہے، محبوب کے جسم پہ مکھی برداشت نہیں کرتا۔ تو میں یہ کہنے پہ مجبور ہوں، اے دائیں بائیں جو ابو بکر و عمر لیتے ہیں، یہ مصطفیٰ کی مرضی نہیں، خدا کی مرضی، یہ خدا کی مرضی سے لیتے ہیں۔ ابو بکر لیتے ہیں، پھر ساتھ عمر لیتے ہیں، خدا کی مرضی سے لیتے ہیں، ایسا ہو نہیں سکتا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا سایہ گندی زمین پہ نہیں پڑتا، جدہ سایہ نہیں پیا، کدی نہیں پیا۔ اور جدو حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ، سیدہ عائشہ صدیقہ، مومنوں کی ماں، اے نتو پھتو جسے تو ماں کہتا ہے، اس کے قدموں میں تیری جنت ہے۔ یہ صدیقہ وہ ماں ہے جسے اللہ قرآن میں تیری ماں بتاتا ہے، اللہ بتاتا بھائی تواڈی ماں جے۔ ایمان نال دس، جنوں اساں ماں آکھیے تے پتا کوئی نہ ہوئے ساڈی ماں ساڈی واقعی ماں ہے، اے پکی گل ہے، ہیں کتھوں پتا لگا؟ ویکھیا سی لوکاں دسیا نا، ابے دسیا، اما جی نے آپ دسیا، اگے پچھلے بندیاں نے دسیا۔ کدی کدی انج وی ہوندا ہے، چھوٹا جہا ایک دن دا دو دن دا بچہ بیبیاں گود لے لیندی، وہ جس ٹائم بڑا ہوتا ہے شعور دی منزل تک پہنچتا ہے، وہ اپنی اسے ماں نوں ماں آکھی جاتا ہے، انہوں نہیں پتا اے میری حقیقی ماں نہیں۔ جدوں تک دسیے نا، اے ماں جنوں اسی ماں آخنے ہیں، اے پتا کوئی نہیں بھائی ماں ہے کہ نہیں، اے تے سنی سنائی گل ہے، یا ماں جی نے آپ دسیا، یا ابا جی نے دسیا، یا رشتے داراں نے دسیا، تے اسی من لیا۔ اے ماں جنوں لوکی آکھن بھائی تیری ماں ہے، اے دا شان ہے نے قدماں دے تھلے جنت ہے۔ ایمان نال دس تے سہی، جیدے ماں ہون تے گواہی اللہ دا قرآن دے وے، اللہ دا قرآن جیدے ماں ہون تے گواہی دے وے، او دی اس ماں دی کیڑی شان ہوئے۔ اللہ، سیدہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پہ جب تومت لگی نا، منافقوں نے تومت لگائی، حضرت عمر نے دلیل پتہ کیا دی تھی؟ حضور نے صحابہ کی میٹنگ بلائی نا، حضور نے فرمایا بتاؤ بھائی کیا خیال ہے تمہارا؟ حضرت عمر نے کہا تھا حضور جیڑا رب تواڑے جسم تے مکھی نہیں بہن دیندا، او ایسی نجاست تواڑے قریب آن دے دے گا، تواڑے حرم دے قریب آن دے دے گا، نہیں آن دے سکتا۔ اسی طرح میں آخنا، اوے جیڑا رب اپنے حبیب دے جسم تے مکھی نہیں بہن دیندا، او حضور دے نیڑے کسے منافق نو وی آون دیندا؟
جڑے حضور دے نیڑے نے حضور دے اپنے نے تے منو انج لگدا ہے جڑا حضور نے ابو بکر و عمر نو قریب رکھیا ای دی وجہ وی ای ہے نبی پاک دا منشا اور مرضی سی سرکار دی بھئی میرا جڑا مینوں سلام پیش کرنا ہوئے اساں سلام قبول او دا کرنا ہے جڑا ابو بکر نو وی کر لوے تے عمر نو وی سلام کر لے نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں ہائے کیوں بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے اللہ اکبر کبیرہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں اللہم اصلحنا کما اصلحت بہی اصلحت بہی خلفاء الراشدین یا رب کریم ہماری ایسے اصلاح فرما جیسے ابو بکر عمر کی خلفاء راشدین کی اصلاح فرمائی ہے غلاموں نے پوچھا آقا یہ خلفاء راشدین کون ہیں حضرت علی فرمانے لگے ہما حبیبایا و شیخ الاسلام و امام الہدا حضرت علی فرمانے لگے لوگو بڑے غور سے سن لو یہ ابو بکر و عمر ہیں یہ امام الہدا ہیں یہ ہدایت کے امام ہیں یہ شیخ الاسلام ہیں اور بڑے غور سے سن لو یہ میرے قریبی نہیں میرے محبوب ہیں ہما حبیبا یا اے علی پاک فرما رہے نے میرے پیارے نے ساڈے بھی پیارے نے ساڈے پیارے علی بھی نے ساڈے پیارے ابو بکر و عمر بھی نے دعا کرو اللہ ساڑی یہ حاضری اپنی بارگاہ عالی اچ قبول فرمائے جس طرح نبی پاک کے صحابہ آپس میں پیار کرتے ہیں قرآن کہتا ہے اشداء علی الکفار سختی کافران تے وے تے رحماء بینہم اور پیار نبی دے یاران آ رہے یہ قرآن کا میسج ہے جس طرح حضور کے صحابہ پیار کرتے ہیں آپس میں آؤ غلاموں عہد کریں ہم بھی آپس میں شیر و شکر ہو جائیں ہم بھی اپنے مسلمان بھائیوں سے پیار کریں یہ نہیں گئے بس حقہ پرا سکے پرا دیاں جڑا پہ کپ دے خدا رہا ایک مسلمان دوسرے کی عزت پہ حملہ آور ہو رہا ہے ایک مسلمان دوسرے پہ تہمتیں لگا رہا ہے ایک مسلمان بھائی دوسرے کو گالیاں بک رہا ہے ایک بی بی دوسرے کی گلے کر رہی ہے ایک بی بی دوسرے کی غیبتیں کر رہی ہے نہیں خدا رہا یہ ہاتھ دیکھو میرے جیسے نبی کے صحابہ آپس میں پیار کرتے تھے آؤ ہم بھی آپس میں پیار کریں اور یہ پیار کسی مفاد کے لیے نہ ہو کسی غرض کے لیے نہ ہو آج ایک گل لینا ٹرینڈ ہے جو تھوکو لبت نہ ہوئے اساں کدھی پیار نہیں کیتا جو تھوکو فیدہ ووٹ لین استے یا پھر ہور چکرہ مستے اساں کہنے جو مارے ویلے کم آوے گا پیار کیتا بھی رشتہ داری رکھی بھی دوستی رکھی بھی تعلق رکھیا بھی کسی دی عزت کیتی بھی تے کس واسطے مارے ویلے کم آئے گا خدا دے بندیا مارے ویلے بندے نہیں کم آن دے رب کم آن دے جدو رب کم آوے تے پھر بندیا نوو بندے دا کم آن نالا بنا چھڑ دے ٹھیک ہے جدو رب بھی بندے نال ناراض ہو جاوے تے پھر بندے بھی کم تو رکھ یاریاں رکھ مفاد نہیں مفاد پرستی کو چھوڑ کے ہم اللہ کی رضا کے لیے آپس میں پیار کریں تو ملے گا کیا حضور فرمایا رجلان تحابا فی اللہ جو بندے آپس میں پیار کرتے ہیں قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ انہیں اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی میرے آج کے اس مختصر سا ہمارا پروگرام اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اہلیان آدوال آپ سب کو مبارک بات پیش کرتا ہوں اور شکریہ بھی ادا کرتا ہوں آپ سب کا بھی اور جو میری مائیں بہنیں بیٹیاں سکرین کے ذریعے سن رہی ہیں آواز پہنچ رہی ہے ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ رات گئے تک آپ نے محفل پاک میں شرکت کی محفل کے حسن کو دوبالا کیا اللہ آپ سب کو دنیا آخرت کی عزتیں عطا فرمائے اللہ آپ سب کی دنیا آخرت کی تمام مشکلیں آسان فرمائے